اوچ پانا حضور کا ہے اوچ پانا میرے حضور کا ہے یا اللہ جڑا ہاتھ چوک کے کرے ہو دی ماں بشی گئے اوچ پانا میرے حضور کا ہے اوچ پانا اوج پانا میرے حضور کا ہے عرش جانا عرش جانا میرے حضور کا ہے عرش جانا عرش جانا اللہ برکت دے عطا علی بھائی دے گھر بڑی مبارکاں کچھ لوگ کہتے ہیں ڈائریکٹ مانگو ہے نا میں نام نہیں لیتا سمجھ گئے ڈائریکٹ اتار بات نہیں پانا ٹھیک ہے میں گل کھول رہی ہوں تم سمجھانی ہے وہ کہتے ہیں اللہ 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 بس وہی مدد کرتا ہے وہی دیتا ہے وہی کرتا ہے ہم اس بات کے انکاری نہیں ہیں ہم اس بات کے انکاری نہیں ہیں ہم مانتے ہیں وہی کرتا ہے وہی عزت دیتا ہے وہی عزت دیتا ہے سب کچھ اس کے ہاتھ میں وہی دیتا ہے ہون میری گل سننا اجبانا پر دلانا پر دلانا پر لو جی آخری شعر سنیے
پڑھتے ہیں جی میں اپنے انکل کی فرمائش ضرور پڑھتا ہوں ضرور پڑھتے ہیں لیکن سنیے او چھپانا تقدیر بنایا کرتے ہیں جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے ہیں جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے ہیں جنت کی جنت کی جنت کی سنن دینے کے لیے پھر قدموں میں کیا بلانا عرش سے آنا جانا